अजीजान मन एहराम में लिपटे अबलीस तो आपने देखे होंगे, नहीं देखे तो मैं दिखाता हूं। ये देखिए, आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे हैं। और हुकूमत पाकिस्तान ने ये इमेज जारी किया और हुकूमत पाकिस्तान की गलती ये हुई कि उन्होंने इस इमेज के पीछे कमेंट्स खोल दिए और कमेंट्स के अंदर जिस किस्म के जो पाकिस्तान की अवाम ने अल्फाज का चुनाव किया है वो यहां पे बताया जाए तो कम्युनिटी गाइडलाइंस की जो है वो खिलाफ वर्जी हो जाएगी। लेकिन एक लफ्ज जो मैंने आपको शुरू में बताया कि एहराम में लिपटे ये इब्लीस आपको यहां पे नजर आ रहे हैं, लेकिन कहानी ये नहीं है। मैं हूं आदिल राजा, आप देख रहे हैं सोल्जर स्पीक्स। और आज जनाब तारीख है 7 अगस्त 2026 और आज जो बात चल रही है हर तरफ अजीजान मन वो ये चल रही है कि जनाब जो एक डिफेंस एग्रीमेंट साइन किया गया है जिसके ऊपर हर तरफ बातचीत की जा रही है। और ये डिफेंस एग्रीमेंट हम हकीकत के अंदर अगर आपको बताएं तो जाहिर बात है कि ये एक ऐसा डिफेंस एग्रीमेंट है जो सिर्फ और सिर्फ मशरक़ वस्ता या मिडिल ईस्ट या वेस्ट एशिया के अंदर ही नहीं बल्कि पूरी मुस्लिम दुनिया के अंदर जो सियासत है और जो जियो पॉलिटिक्स है उसको हिला के रखने की कैपेबिलिटी रखता है। बहरहाल ये मैं वाज़ेह करता चलूं, सऊदी अरब, तुर्किया या तुर्की और पाकिस्तान तीनों ने मिलकर एक जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट साइन किया है जिसके मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि ये जी मुस्लिम नाटो, जो नाटो है नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, यूरोप की जो फौजें हैं, उसी तरह मुस्लिम नाटो इसको कहा जा रहा है। और सऊदीया का जो पैसा है वो बोल रहा है इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर, हर कोई इसको खबरें चला रहा है, फ्रंट के ऊपर ला रहा है, नाम दिया जा रहा है मुस्लिम नाटो। इस एग्रीमेंट के मुताबिक अगर इन तीन मुल्कों में से किसी एक के ऊपर भी हमला होता है तो बाकी तीन जो है वो दिफा करेंगे एक दूसरे का, उसके लिए वो खड़े होंगे, है जी। और इसमें ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज, इंटेलिजेंस शेयरिंग और डिफेंस कोऑपरेशन शामिल है, जो बहरहाल पहले भी हो रही है, कोई नई बात नहीं है। मगर असल सवाल क्या है जिसके ऊपर बात करना जरूरी है और आप तक पहुंचाना जरूरी है कि भाई ये जो इत्तेहाद है, दिफाई मुआहदा है, ये किसके खिलाफ है? बात तो ये है क्योंकि ये पूरे का पूरा सुन्नी ममालिक का इत्तेहाद है और सदर ट्रंप खुल के बार बार कह चुका है कि शिया बहुत बैड है, सुन्नी बहुत गुड है। जहन में तो आपको ये चीजें रखनी चाहिए ना। तो फिर सवाल है कि किसके खिलाफ है। ऑफिशियल तौर के ऊपर वो कहते हैं भाई किसी एक मुल्क के खिलाफ नहीं है, लेकिन जियो पॉलिटिक्स में कभी भी कोई भी अलायंस वैक्यूम के अंदर नहीं बनाया जाता। टाइमिंग चेक करें, ईरान के साथ जंग का जो है वो माहौल बना हुआ है। हुतीज जो है वो ईरान के अलायंस हैं, वो यमन से मिसाइल्स और ड्रोन अटैक्स सऊदी अरब के ऊपर किए जा रहे हैं। सऊदी टेरिटरी के ऊपर प्रेशर है और हमने सऊदीज के साथ सर्व भी किया है, ट्रेन भी किया है। इंतहाई सख्त गलती, हमने किस्से तो सुने हैं खालिद बिन वलीद के, हमने किस्से तो सुने हैं कि जनाब बड़ा जबरदस्त किस्म के फाइटर्स हुआ करते थे, 1400 साल पहले होते होंगे। लेकिन आज तुझको बताता हूं तकदीर उमम क्या है, शमशीर और सना अव्वल, ताउस और रबाब आखिर। इस वक्त सऊदी ताउस और रबाब में जो हमने अपनी आंखों से देखा है, इंतहाई पैड़ा हाल है सऊदी फौज का। और जानबूझ के सऊदिया की फौज को कमजोर ही रखा जाता है कि वो बादशाहत के लिए खतरा ना बने। पुलिस उन्होंने अपनी तगड़ी रखी हुई है क्योंकि वो सर्व डायरेक्टली मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर के अंडर और सऊदी शाही खानदान की प्रोटेक्शन के लिए करती है और इसके पास उस किस्म के वेपन्स नहीं होते कि वो तख्ता उलट सके। तो इसलिए जो है वो किराए के फौजी लाए जाते हैं सऊदी अरब के अंदर ये काम करने के लिए, और इसीलिए पाकिस्तान को किराए के फौजी के तौर के ऊपर रखा गया है। लेकिन अमेरिका को लग ये रहा था, मेरी इत्तलात के मुताबिक जो मैं रिपोर्टिंग कर रहा था, कि सिर्फ पाकिस्तानियों के ऊपर एतबार न किया जाए, लेकिन हकीकत ये भी है कि ये जो डिफेंस पैक्ट किया गया है, क्या ये सिर्फ इत्तफाक है या फिर असल टारगेट ईरान है? क्योंकि हमारी इत्तलात ये हैं और पाकिस्तान के अंदर जो हमारी सोर्सेज वो कहती हैं कि अमेरिका की मर्जी से ये इत्तेहाद ग्रीन लाइट के बाद ये काम किया गया है। अब मैं ये क्लेम नहीं कर रहा कि एग्रीमेंट ऑफिशियली ईरान के नाम के ऊपर किया गया है, लेकिन स्ट्रेटेजिक एनवायरनमेंट और सोर्सेज की इंफॉर्मेशन को देखते हुए बहुत से एनालिस्ट और सोर्सेज इसे ईरान के खिलाफ ही एक मुआहदा जो है वो बता रहे हैं और एक अलाइनमेंट बता रहे हैं जो अमेरिका को राजी करने के लिए किया गया है।
اور امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کیا گیا ہے. اور اس کے اندر اب یہ جو میں آپ کو اگلی چیز دکھانے والا ہوں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, اس پہ غور کریں. یہ نقشہ دیکھیے آپ, یہ نقشہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور میری تھوڑی بات اپنے تھوڑی ہمت سے سننی ہے بات اور اس میں اس نقشے کے اوپر غور کرنا ہے, اس لیے میں نے اس کو زیادہ بڑا کر کے کھول کے آپ کے لیے رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, آپ سعودی عرب کی ملٹری ہسٹری پہلے دیکھیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ اس نقشے کے اوپر بھی غور کریں. اس نقشے کے اوپر جو مین ایشو ہے وہ یہ کہ اسٹریٹ آف ہارمز پہلے سے بند ہو چکی ہے. ایران اس کے اوپر کیا گیم کر رہا ہے, ایران جنگ جیت چکا ہے. اس کی میں تفصیلات علیحدہ کل میرا جو صبح پہلا ویلاگ آئے گا وہ آپ نے, یا دوپہر کو دنیا کے جس بھی حصے میں ہے اس کو لازمی آپ نے دیکھنا ہے. میرا پروگرام یہ تھا کہ اس کو پہلے آپ کو دکھاؤں, لیکن میں وہ آپ کو پہلے نہیں دکھا پایا کیونکہ اس وقت انٹرسٹ آپ لوگوں کا اس دفاعی معاہدے میں ہے, اور سعودیہ کا جو ڈالر ہے یا ریال ہے وہ بول رہا ہے تمام اداروں میں دنیا, اور پاکستان کا میڈیا بھی جو ہے اور پورے کا پورا گلوبل میڈیا بھی انٹرسٹ ڈیولپ ہو گیا اس ڈیفنس ڈیل کو کور کر رہا ہے. تو میں کہا کہ اس کا پوسٹ مارٹم کر کے حقیقت پہلے آپ کو بتا دوں نا کہ کہانی چل کیا رہی ہے, لیکن کہانی ٹوٹل یہی چل رہی ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے بعد باب المندب جو آپ کو نظر آ رہا ہے وہ بند کرنے کی اگر تھریٹ کی جا رہی تھی تو ترکی اس سے ڈائریکٹ افیکٹ ہوتا ہے. یہ بات چیت پہلے ہی چل رہی تھی. امریکہ پہلے سے چاہتا تھا کہ جناب سعودیہ کو کرائے کے جو فوجی چاہیے تو صرف پاکستان کے فوجی نہ ہو, پاکستان تو اپنا ان سے ملک سنبھل نہیں رہا, ترکی بھی انوالو ہونا چاہیے, ترکی کا بھی انٹرسٹ ہونا چاہیے. لیکن پاکستان کے پاس کیا ہے اس کے اوپر ضرور بات کرتے ہیں, لیکن یہاں پہ سب سے پہلے اس ڈیفنس ایگریمنٹ کے اندر جب ہم بات کر رہے ہیں تو آپ کو میں بیک گراؤنڈ ضرور سمجھاؤں گا, یہ سمجھنا ضروری ہے. عرب سپرنگ آتی ہے سب سے پہلے, آپ کو پتہ ہی ہے, جمہوریت کے لیے آواز اٹھائی جاتی ہے, پھر یمن کی جنگ ہوتی ہے, پھر ہوتیز جو ہیں وہ کھڑے ہو جاتے ہیں. سعودی عرب نے بلینز آف ڈالر جو ہے اس سے امریکہ کے ویپنز خریدے, لیکن جب پریکٹیکل بیٹل فیلڈ کی بات آتی ہے تو ہم نے اپنے ساتھ سرو کرتے ہوئے سعودیز کو دیکھا ہے کہ سعودی جو ملٹری ہے وہ اپنے آبجیکٹیوز حاصل کرنے کے اندر بہت زیادہ مشکلات کا سامنا کرتی ہے, بیکوز ان کو ظاہری بات ہے جان بوجھ کے یا تو کمزور رکھا گیا ہے یا ان کی عادت نہیں ہے اتنی ہارڈ ورک کرنے کی. یمن کی جنگ سے ایک بات بہت زیادہ ایکسپوز ہوگی سعودی عرب کے اندر کہ ویپن سعودی عرب تو خرید سکتا ہے, جو مرضی چاہے وہ F-35 بھی خرید سکتا ہے کیونکہ تیل کا پیسہ ہے, لیکن بوٹس آن گراؤنڈ کے اوپر جب بات آتی ہے تو کامبیٹ ایکسپیرینس کے اوپر جب بات آتی ہے, لانگ ٹرم فائٹنگ کیپیبلٹی کے اوپر جب بات آتی ہے تو اس کے لیے سعودیہ کے لیے ہمیشہ سے ہی جو ہے وہ ضرورت پیدا ہوئی ہے کہ کرائے کے فوجی باہر سے لائے جائیں. کبھی امریکہ کو وہ پیسے دیتے ہیں, امریکہ بلینز آف ڈالر لیتا ہے, مفت کے اندر نہیں بیٹھتا وہاں پہ. کبھی امریکہ کو لاتے ہیں اور امریکہ کے اوپر اٹیک ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ آلٹرنیٹو ہونا چاہیے. امریکہ سے پہلے پاکستانی فوجیوں کو تبوک کے اندر 1980 سے انہوں نے بٹھایا ہوا تھا. کبھی برٹن کو لاتے ہیں, UK کو لاتے ہیں کہ تم اپنے فوجی کرائے کے اوپر دے دو. اب پاکستان اور ترکی کو لایا جا رہا ہے تاکہ سعودیہ کے اندر بھی تو ایک امپریشن دینا ہے کہ ہم مسلمان ممالک کو جو ہے وہ لائیں, اور مکہ کے اندر بیٹھ کے ڈیل کو سائن کروایا جا رہا ہے. اور مکہ سے پھر تصویریں آتی ہیں احرام میں لپٹے ہوئے ابلیسوں کی. لیکن بہرحال اگر آپ اس ایکویشن کو دیکھیں جو اس وقت بنائی جا رہی ہے تو سعودی عرب کے پاس پیسہ ہے, ڈالر ہیں, ترکی کے پاس نیٹو کے اسٹینڈرڈ, نیٹو جو ہے نا نارتھ اٹلانٹک ٹریٹی آرگنائزیشن, اس کی سیکنڈ بگیسٹ فورس ہے ترکی, مطلب امریکہ کے ساتھ الائنمنٹ ہے ان کی, امریکہ کی مرضی سے یہ کام کر رہے ہیں. نیٹو کیا ہے, امریکہ کی فورس ہے نا, سب سے بڑا پارٹنر امریکہ, اس کے بعد ترکی ہے. تو ترکی کے پاس نیٹو سٹینڈرڈ ملٹری انڈسٹری ہے, ڈرونز ہیں جو وہ بنا رہے ہیں, پاکستانیوں کو تو وہ پہلے سے دے رہے ہیں. یہ ساری کہانی تو پہلے سے چل رہی ہے. پاکستان کے پاس کیا ہے, پاکستان میں نوکری اور تو کوئی ہے نہیں, فوج میں بھرتی کے لیے سفارشیں ہوتی ہیں, تو فوج بھرتی کرو, ٹریننگ کرو, بندوق پھڑاؤ, G3 پاکستان آرڈیننس فیکٹری کے اندر بناؤ اور لگا دو آگے, شاباش چلو. پاکستان کے اندر بھی جھونک رہے ہیں, پاکستان کی خود اپنی سیکورٹی ان سے ہوتی نہیں ہے, لیکن ڈالر باہر سے آ رہا ہے تو باہر بھی بھیج رہے ہیں, چوکیدارے کے اوپر بھیج رہے ہیں. تو لیکن مین پاور پاکستان کے پاس ٹریننگ فیسلٹیز موجود ہے, ٹرین مین پاور موجود ہے, اس کی ایک لیگیسی ہے جو کہ برٹش آرمی سے آ رہی ہے, کلونیل لیگیسی ہے, اسی کو مینٹین کیا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو ظاہری بات ہے کہ اس سے بھی بڑی چیز لیکن پاکستانیوں کے پاس کیا ہے, ایک تو بندہ ہے کرائے پہ دینے کے لیے فوجی ہے, دوسرا نیوکلیئر ویپنز ہیں, نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے جو ترکی کے پاس نہیں ہے, سعودیہ کے پاس نہیں ہے. سعودی کہتے ہیں ہمارا جو ویپن ہے, ہمارا جو بم ہے وہ کدھر ہے, وہ پاکستان کے اندر ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایک پیسہ دے گا, سیدھی سی بات ہے یار, چھوٹے لمبی چوڑی کہانیاں, ایک پیسہ دے گا, ایک ٹیکنالوجی دے گا ترکی,
एक बंदे देगा, तीसरा, ठीक है, क्या देगा, बंदे देगा, ठीक है, और ये सबसे और एटम बम की धमकी लगाएगा, ये सबसे ज्यादा। अब यहां पे अनकंफर्टेबल सवाल की तरफ आ जाते हैं जो हर कोई पूछ रहा है भाई, कि जाहिर बात है कि पाकिस्तान ही कराएगा फौज, क्यों? देखिए, पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है वो इसी तरफ इशारा करती है, जिस तरह मैंने आपको बताया 1970 से लेकर आज तक हजारों पाकिस्तानी फौजी जो हैं वो सऊदी अरब के अंदर डिप्लॉय होते रहे हैं, ट्रेनिंग पर्पसेस के नाम के ऊपर, सिक्योरिटी चौकीदारे के नाम के ऊपर, रॉयल फैमिली की प्रोटेक्शन के नाम के ऊपर, एयर डिफेंस के नाम के ऊपर। फॉर्मर पाकिस्तान का आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ अभी भी वहां पे बैठा हुआ है, और इस वक्त हालिया ईरान क्राइसिस के दौरान भी रिपोर्ट्स बार बार सामने आई हैं कि पाकिस्तान ने सऊदी अरब में हजारों फौजी 50,000 के करीब डिप्लॉय किए हुए हैं, और पाकिस्तान की एयर डिफेंस जो है वो यमन से जो ड्रोन्स आ रहे हैं उनको डाउन कर रही है। पाकिस्तान के अंदर ड्रोन डिफेंस इस वक्त मौजूद नहीं है, इसलिए पाकिस्तान अंडर द टेबल इंडिया का जो मिन्नत तरला इस वक्त करने लगा हुआ है वो एक अलग टॉपिक है, और उसके ऊपर मैं अलग वीलॉग जरूर करूंगा। लेकिन यहां पे जो हालात है उनमें सवाल उठता है कि क्या पाकिस्तान की जो फौज है वो दोबारा किसी और की जंग लड़ेगी, क्योंकि ईरान नेक्स्ट डोर नेबर है, सऊदीया फिर भी समुद्र पार है और कुछ मुल्कों पार है, लेकिन ईरान नेक्स्ट डोर है, तो क्या फिर सऊदीया की जंग ये लड़े, ऑलरेडी लड़े, ठीक है। और तुर्की के ऊपर सवाल उठता है कि तुर्की पिछले 10 साल में अपनी डिफेंस इंडस्ट्री को एग्रेसिवली एक्सपैंड कर रहा है, ठीक है। उसमें उन्होंने जो है वो ड्रोन्स बनाए हैं, उनके बड़े फेमस ड्रोन है, बेरख्तर ड्रोन है, कान फाइटर प्रोग्राम है उनका, जो फाइटर जेट प्रोग्राम है, मिसाइल टेक्नोलॉजी उनकी एडवांस हो रही है, क्योंकि ईरान ने मिसाइल के जरिए इनकी बजा दी है, अमेरिका की बजा दी है। मैं कल सुबह का जो वीलॉग आएगा जरूर आपने सुनना है। इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर में जो है तुर्की बहुत ज्यादा एडवांसमेंट कर रहा है, और प्रेसिडेंट अर्दोगान खुद रिपीटेडली कह चुके हैं कि तुर्की अपना रीजनल इन्फ्लुएंस जो है वो बढ़ाना चाहता है, यानी सऊदी पैसा आएगा, टर्किश टेक्नोलॉजी आएगी, पाकिस्तानी मैन पावर आएगी, और ये एक बड़ा डेंजरस कॉम्बिनेशन बन तो सकता है, लेकिन तुर्की अपनी आइडेंटिटी भी बरकरार रखना पड़ता है चाहता है। इस तस्वीर को जरा गौर से देखिए, पाकिस्तान का जो मिस्त्री है, पाकिस्तान का जो पपेट प्राइम मिनिस्टर है, चपड़ासी जो है, अर्दली जो है, इसने एक वही फाइल पकड़ी हुई है जो मोहम्मद बिन सलमान ने पकड़ा दी है, चल पढ़ इसको, तस्वीर खींचो। ये ड्रामा है टोटल, ये सरमनी तो टोटल ड्रामा है ना, ये शोशा प्रोग्राम है, लॉट ऑफ पेपर एंड लॉट ऑफ मतलब के ग्लिट्स एंड ग्लैमर और टंग टकोर प्रोग्राम है, या टकटली प्रोग्राम है। लेकिन तैयब अर्दवान ने अब जो फाइल पकड़ी हुई अपनी साथ लेके आया, उसपे जो है वो तुर्की का झंडा बना हुआ है, ठीक है। वो बता रहा है हमें ये इस तरह का कराएगा फौजी मत समझना, ये जो तुमने पकड़ा हुआ साइड के ऊपर अपना चपड़ासी रखा हुआ है, उसने अपनी इंडिविजुअल आइडेंटिटी मेंटेन करके रखी हुई है। और यहां पे पाकिस्तानी अब चपड़ासी जो है वो देखें, चपड़ासी अपने साथ में लेके गया हुआ है, अपने टब्बर से नवाज शरीफ के और मरियम कासिम भी साथ लेके गया हुआ है, और मरियम का यार भी साथ खड़ा हुआ है, और यहाँ पे सऊदी ने शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने वो साथ अर्दली साथ खड़ा किया है, फिर अपने भाई को खड़ा किया है खालिद बिन सलमान को, उसके साथ जो है वो जब इसको पाकिस्तान के मिस्त्री को खड़ा किया हुआ है, मुनीर मिस्त्री को। ये आपको बताता है, और दूसरी तरफ तैयब अर्दवान खुद खड़ा हुआ है इंडिविजुअल अपनी आइडेंटिटी मेंटेन करके, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट एंगल है, इसको भी जहन से निकालिएगा मत, ठीक है। अब सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग एंगल के ऊपर आ जाइए, इसी तस्वीर को जहन में रखते हुए। सबसे बड़ा इंटरेस्टिंग एंगल अमेरिका है जानी, ठीक है। प्रेसिडेंट ट्रंप की एडमिनिस्ट्रेशन की स्ट्रेटजी, प्रायोरिटी ईरान को कंटेन करने की है, ठीक है। पब्लिक डोमेन में ये बात बार बार डिस्कस जो है वो की जा रही है कि वॉशिंगटन अपने रीजनल पार्टनर्स के जरिए जिम्मेदारी लेना चाहता है, ताकि अमेरिका खुद जो है वो फ्रंट के ऊपर डायरेक्टली इन्वॉल्व ना हो। वहां इलेक्शन भी आने वाले हैं, बड़ा रोला पड़ा हुआ है, और इसीलिए बहुत से लोग ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या इस तरह की रीजनल डिफेंस अरेंजमेंट यूएस स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव के लिए भी फायदेमंद हो सकती है, या सिर्फ जियोपॉलिटिकल इंटरप्रिटेशन की जा रही है कि यूएस ऑफिशियल पॉलिसी स्टेटमेंट नहीं है। लेकिन मैं आपको यह जरूर बताऊं कि सदर ट्रंप ने बराह रास्त खुद कहा है कि शिया बैड है मुस्लिम है, सुन्नी गुड मुस्लिम है। शिया सुन्नी फसाद, ठीक है, ये अगर सिलसिले के अंदर वो कामयाबी से कर लेते हैं तो भाई उनकी तो कामयाबी है, वो तो अपनी नेशनल इंटरेस्ट के लिए काम करें, वो तो डिवाइड एंड रूल का फॉर्मूला कॉलोनियल चला रहे हैं, कामयाबी से यहां पे चला रहे हैं। कॉन्सिक्वेंसेस कौन भुगतेगा? पाकिस्तान भुगतेगा ना जी कॉन्सिक्वेंसेस। अगर पाकिस्तान में आसिम मुनीर ने आके कहा कि ईरान बहुत पसंद है तो ईरान चले जाओ, उसके बाद ईरान जाके भी चुमिया चाटे करता है, वहां पे ईरान की आर्मी चीफ के साथ जो है वो ऑयल स्मगलिंग के अंदर या ऑयल शिप गुजारने के लिए भी सऊदीज को साथ मिला के बैक एंड के ऊपर बेताशा माल भी बनाया गया, ईरान ने भी कमाया, इन्होंने भी कमाया। लेकिन ये दुनिया इसी किस्म की है जिसके अंदर आप रह रहे हो, ठीक है।
اب یہاں پہ رسک کیا ہے میں فائنل آپ کو یہ بتا دوں پھر اجازت لوں گا. پاکستان کے لیے کیا رسک ہے, یہ بہت امپورٹنٹ بات چیت ہے. یہاں پہ پاکستان کی ویسٹرن بارڈر آلریڈی انسٹیبل ہے اس وقت افغانستان کے ساتھ, اس میں کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. ایک بات. دوسری, یہ زیادہ اہم بات ہے, دوسری بات یہ کہ پاکستان کی انٹیلیجنس خود یہ باتیں لیک پہلے سے کر رہی ہے کہ جناب بلوچستان کے اندر جو کچھ چل رہا ہے وہ ایران سپورٹ کر رہا ہے. عزیر بلوچ کو سپورٹ کیا گیا تھا ایران کی طرف سے, بلوچستان کے اندر جو انسرجنسی ہے اس کو ایران سپورٹ کر رہا ہے. تو ایران کے ساتھ یہ دشمنی تو بنانا چاہتے ہیں, ٹھیک ہے. آپ دیکھو کہ آپ کا افغانستان سے آپ نے دشمنی پہلے بنائی ہوئی ہے, ایران سے نئی دشمنی, کیونکہ ظاہری بات ہے اگر ڈالر چاہیے تو دشمنی تو بنانی پڑے گی, ایسے تو ہو نہیں سکتا. یمن کے ساتھ تو لڑ ہی آپ رہے ہو, وہ ایران کے ساتھ ہے. اب یہاں پہ ایسٹرن بارڈر بھی جو ہے وہ پاکستان کا انڈیا کے ساتھ ہے, اور انڈیا کے ساتھ دوستی تو ہے نہیں, لیکن انڈیا کو اس وقت ڈی جی ایم اوز کی میٹنگ میں کیا بات چیت ہوئی ہے وہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا. اور اس کے علاوہ جو ٹریک 2 کے اوپر منت ترلا پروگرام چل رہا ہے, مودی جی ادھر دیکھ لو ڈرامہ, اس کو مودی جی کو قابو کرنے کے لیے ایک ریپو بنانے کے لیے ٹریک 2 چل رہا ہے, جس کو یہ ٹریک 1.5 کہہ رہے ہیں. ٹریک 1 کے اوپر لانا چاہتے ہیں, اس کے اوپر میں بعد میں آؤں گا. لیکن پاکستان کا ایسٹرن بارڈر انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ بھی کوئی سیکیور نہیں ہے. بلوچستان کے اندر انسرجنسی آپ کو پتا ہی ہے. پاکستان کی اکانومی تقریباً کلاپس کرنے والی ہے, اسی لیے یہ کرائے کے اوپر فوج بھیجنا بھی بہت ضروری ہے. پاکستان کا جو قرضے کا کرائسس ہے وہ آپ کے سامنے ہے, ڈیٹ کرائسس جو ہے, پولیٹیکل انسٹیبلٹی پیک کے اوپر ہے پاکستان کی, ٹھیک ہے. ایسے وقت میں پاکستان اگر کسی مڈل ایسٹرن پراکسی کانفلکٹ کا حصہ بنتا ہے, جو بن گیا ہے, تو شیعہ سنی کانفلکٹ ڈیوائڈ کا حصہ بنتا ہے, تو سب سے بڑا نقصان جو ہے وہ کس کا ہوگا؟ وہ منیر مستری کا تو نہیں ہوگا یار, یا نہ ہی اس کے جو ہے وہ اسحاق ڈالر کا ہوگا, نہ اس کے چپڑاسی شہباز شریف کا ہوگا, نہ اس کی مشوق اعلیٰ کا ہوگا. نقصان پاکستان کی عوام کا ہوگا نا جی. دیکھیں اگر کل سعودی عرب اور ایران کے درمیان ڈائریکٹ ایسکلیشن ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, تو کیا پاکستان آٹومیٹکلی اس کانفلکٹ کا حصہ بن جائے گا؟ بنا ہوا تو ہے آلریڈی. یہ وہ سوال ہے جو اس ایگریمنٹ کے بعد ہر پاکستانی پوچھ رہا ہے, لیکن ان کو جواب نہیں دیا جا رہا. لیکن میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بھائی دے آر آلریڈی انوالوڈ. اب ایران سے ڈائریکٹ پھڈا وہ کرنا نہیں چاہتے. وہ کیا ڈائنامکس ہے وہ میں آپ کو کل بتاؤں گا. ایران اور امریکہ کی اب ڈائریکٹ جو بات چیت چل رہی ہے عمان کے ذریعے چل رہی ہے, پاکستانیوں کو باہر نکال کے پھینکا انہوں نے کہا, اور دیکھا یہ الو کے پٹھے درمیان میں سارے کا سارا کام خراب کرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں. فیورٹ فیلڈ مارشل کی گیم اوور ہے, صرف کرائے کے فوجی دینے کے لیے اور نام کے جی بم دے دیں گے, ٹھیک ہے, ایٹم بم ہے ان کے پاس, اور یہ ایٹم بم کا جو ہے مینٹیننس کا خرچہ یہاں سے لے لیں گے سعودی عرب سے. اس سے زیادہ ان کو کچھ بھی نہیں ملنے والا, پاکستانیوں کو کچھ بھی نہیں ملنے والا, نقصان ضرور ہونے والا ہے. یہاں پہ ایک اور سوال میں پوچھتا ہوں, پاکستان جو ہے وہ اس کی آئین کے مطابق, پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کے مطابق, کیا پاکستانی پارلیمنٹ نے اس لیول کے اوپر ملٹری کمٹمنٹ کو اپروو کیا ہے؟ یا پھر دوبارہ اسٹریٹجک ڈیسیژن صرف جی ایچ کیو اور چند افراد لے رہے ہیں؟ اس تصویر کے اندر آپ دیکھیں, مجھے بتائیں کہ آپ کو ترکی کا آرمی چیف کھڑا ہوا نظر آ رہا ہے؟ نہیں نا. تو مطلب جی ایچ کیو کا ڈیسیژن ہے. اگر کل پاکستانی سولجرز ایران کے خلاف فرنٹ کے اوپر نظر آئیں گے اور وہاں پہ مارے جائیں گے اور ایران جواب دے گا پاکستان کے اوپر, تو ذمہ دار کون ہوگا؟ عزیزان من, ہر الائنس صرف ڈیفنس کے لیے نہیں ہوتا, کہا جا رہا ہے صرف ڈیفنس کے لیے. ہر الائنس پاور پروجیکشن کے لیے جو ہے وہ ہوتا ہے, اور ہر الائنس کی اصلی کہانی اس وقت سمجھ آتی ہے جب پہلی گولی چلتی ہے تو اس الائنس کی, اس دن پتا چلے گا سعودی عرب نے جو ہے وہ اتحادی بنائے ہیں یا مرسنریز کرائے کے فوجی ہائر کیے ہیں. آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا پاکستان کو سعودی عرب کی ریجنل کانفلکٹ میں ملٹری رول جو ہے وہ لینا چاہیے, شیعہ سنی ڈیوائیڈ کا حصہ بننا چاہیے, یا پاکستان کو اپنی اکانومی اور اپنی عوام کے اوپر توجہ دینی چاہیے اور اپنی ملک کی سیکورٹی پہ توجہ دینی چاہیے؟ اپنی رائے جو ہے وہ کمنٹس کے اندر ضرور دیں, ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں. اور کل جو گیم انہوں نے اندر کھاتے چلائی ہوئی ہے سعودی عرب والی, اور یہ ذہن میں رکھیں بات کہ جو معذرت کے ساتھ جو ایران اور امریکہ کی گیم جو چل رہی ہے نا جی, وہ بھی کوئی نیکسٹ لیول کی گیم چل رہی ہے جس کے اوپر میڈیا سائلنس اختیار کیا گیا ہے چند مخصوص, کیونکہ یہاں پہ تو سعودیہ انے وا پیسہ پھینک رہا ہے, تو یہ پروجیکشن اس کی کرنا چاہتے ہیں, پاور پروجیکشن کرنا چاہتے ہیں, لیکن اندر کھاتے جو ڈیل چل رہی ہے اس میں صدر ٹرمپ کا فائدہ نہیں ہے, کیونکہ ایران جیت رہا ہے جنگ, جیت چکا ہے جنگ. ثبوت کیا ہے؟ کل صبح حاضر کر دیں گے وہ ثبوت سارے آپ کے لیے. چینل سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن دبا دیجیے گا تاکہ آپ کل والا ویلاگ دیکھ سکیں.
खुदा हाफिज।